बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ है। ऐसे नहीं मैं कह रहा कि बरोज़ जुम्मा रियासत ने की जानिब से एक और गेम डाल दी गई है। जी हाँ, रियासत कहीं ना कहीं मुस्तरिब है, उसकी कैलकुलेशन के अंदर कुछ चीज़ें पूरी नहीं हो पा रही। जहाँ मानक बलोच का जिस्मानी रिमांड में मजीद इजाफा किया गया, वहीं अलीमा खान साहब दूसरी खातून है, उनको ज़रा थोड़ा सा खामोश कराना है, उनकी ज़रा भी थोड़ी तबीयत, मगर नहीं सर, ये ब्रीड तो एक ही है ना, वो उसी तरह ही है जिस तरह के इमरान खान साहब हैं। बिल्कुल सेम कहा जाता है कि इमरान खान साहब का जो फीमेल वर्जन है, अगर उसको अलीमा खान साहब कहा जाए तो सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। आज अपने बेटे की समात पे थी एटीसी की अदालत, और एटीसी की अदालत के बाहर उनके ये जुमले ही काफ़ी हैं कि मेरी एक बहन इस वक्त कोल्ड अकबर जेल में है, जहाँ हसान न्याजी को 10 साल मिलिट्री कोर्ट ने सज़ा दी है। एक बहन मेरे साथ बैठी हुई है, चाहे हमें बच्चों को 10-10 साल कैद की सज़ा दे दो, चाहे मेरे भाई को 14 साल कैद की सज़ा दे दो, हमने किसी किस्म का कोई घबराना नहीं है। बेशक हमारे बच्चे उठा लो, जो कुछ भी है, हम यहाँ खड़े और हमने घबराना नहीं है। तो पता चल रहा है कि रियासत को अब ज़रा ज़रा ख़वातीन वाला मामला जो है ना, वो थोड़ा ज़रा डिस्टर्ब करता हुआ नज़र आ रहा है। सुहेल बड़ाई साहब का जी पहला रद्द-ए-अमल आया, उसको भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अंसार अब्बासी साहब ने ताकतवरों के दिल की बात की है। कल एक मैसेंजर नंबर 1 आया था जी, मनी फारूक साहब की शक्ल में, आज अंसार अब्बासी साहब की शक्ल में भी आया है कि नहीं नहीं, सुप्रीम कोर्ट की बात पर सुप्रीम कोर्ट ने जो 8 केसेस में जमानत दी है, उस पर आप लोगों ने मुतमईन नहीं होना। वो चीज़ भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले मैं शहरोज से मुतल्लिक बता दूं जी, इमरान खान साहब के भांजे, अलीमा खान साहब के बेटे, और आज उनको रात को, तो खैर अब इससे अंदाज़ा लगा लें कि राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि मेरी पंजाब पुलिस के चीफ से बात हुई, वो कह रहे हैं हमारे पास नहीं है, हमने शहरोज को नहीं उठाया, वो बुलेट प्रूफ जो जैकेटें पहन के आए थे वो पुलिस वाले नहीं थे, कोई और थे, हमारे पास नहीं। और ये हर पैमाने पर आपको, मैंने भी आपको सब ये बात शेयर की कि जी वो नहीं है। तो इससे कम से कम ये पता चल गया कि फिर रात गए, पुलिस ने जाके माना, फिर आज सुबह अदालत में एटीसी के पेश किया, एटीसी में पेश किया। उस सारी तफ्तीशों में तफसील तो मैं आपके साथ शेयर करता ही करता हूँ, लेकिन जिस तरीके से पेश किया गया, फिर तस्लीम किया गया, तो कम से कम इतना पता चल गया कि ये वाकई इमरान खान साहब सही कहते हैं कि इनसे बात करने का फ़ायदा कोई नहीं है। जब राना सनाउल्लाह साहब जैसे बंदे को ना पता हो, यानी हुकूमत को ही नहीं पता कि उठाने वाले कौन है, तो आप इससे बड़ी क्या बात होगी। और ऐसी खैर बेबहा मसाले हैं हमारे पास, लेकिन शुक्र है अदालत के अंदर पेश हो गए, नहीं तो इंतज़ार पंजोता की मिसाल हमारे सामने है, और ऐसे कई लोगों की मिसाल हमारे सामने है। मुझे तो वो अब्बासी साहब नहीं भूलते, सादत अब्बासी, सदाकत अब्बासी, मुझे तो वो भी नहीं भूलते। मुझे बहुत से लोग ऐसे हैं जो नहीं भूलते। शेख रशीद साहब, शुक्र है वो आए, मगर जो पोजीशन थी उनकी, मुझे तो वो बंदा भी नहीं भूलता। वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी का एक बंदा था, वो जिस तरीके से प्रेस क्लब में आके उसने कहा था कि नहीं नहीं, मेरे में मर्ज नहीं हो सकती। बहुत सी ऐसी मिसालें हमारे पास हैं, लेकिन शुक्र है कि यहाँ ये है। लेकिन बहरहाल जो मैसेज देना था, तो तभी अलीमा खान साहब ने कहा बेशक हमारे बच्चे उठा लो, सबको सजा दे दो, हम खड़े हैं, हमने घबराना नहीं है। लेकिन सर, घबराने वाली बात कहाँ से शुरू हुई, वो भी मैं आपको बताता हूँ। घबराने वाली बात यहाँ से शुरू हुई कि जी इमरान खान साहब के भाई बेटे को रात को घर से सादा कपड़ों वाले लोग ले गए, और बुलेट प्रूफ जैकेट पहने ये मशकूक तमाम अफराद मौजूद भी थे, और इन्होंने अच्छी खासी ना एक सीन क्रिएट हो गया जी। अच्छा, अब क्या हुआ जी, आज आज ये हुआ कि उनको अदालत में पेश किया गया। जब अदालत में पेश किया गया ना, तो सर अब मंजर अली गुल साहब, नाम ही काफ़ी है उस जज का ना, एटीसी के जज, नाम ही काफ़ी है उस बंदे का, उसमें कोई ज़्यादा बात करने वाली बात भी नहीं है ना। तो आज ना सर बाकायदा तौर पर तफ्तीशी अफसर साहब सामने आए। ज़रा सलमान अकरम राजा साहब साथ देखें, एटीसी के अदालत में पेश हुए अलीमा खान साहबा के बेटे के लिए। बानी पीटे के भांजे शारिस खान को जिस्मानी रिमांड पर समाअत हुई, 8 दिन की जिस्मानी रिमांड दे दिया उनका। मगर सर आप मजाक चेक करें, फिर इसलिए कह रहा हूं, जज का नाम ही काफ़ी है। एटीसी जज मजर गुल समाअत कर रहे थे जी। जना हाउस हमला केस में मुलविस है ये मुलजिम, तफ्तीशी अफसर ने कहा ना, 3 साल पुरानी बात। उन्होंने कहा मुलजिम को कब नामजद किया गया, अदालत का सत्सार। उन्होंने कहा 23 सितंबर 2023 से मुलजिम मुकदमे में नामजद है। मुलजिम को ज़िमनी बयानात की रोशनी में मुकदमे में नामजद किया गया। हम कभी इस केस पे मुलजिम नहीं थे, वकील सलमान अकरम राजा साहब ने बताया। सिर्फ हमें हरासा करने के लिए मुकदमे में नामजद किया गया है। ये बताएं, अगर नामजद थे तो 27 माह क्यों लगे, 27 माह क्यों लगे। ये सिर्फ बानी पीटे की जमानतें मंजूर होने का रद्द अमल है। केस की फाइलें मंगवाएं, अदालत का तफ्तीशी अफसर को हुक्म। और फिर शाहिद खान 27 माह से मुल्क में मौजूद हैं, लेकिन कभी बैरून मुल्क भी गए, बैरून मुल्क से आए भी, कई एथलेटिक्स के चैंपियनशिप्स के अंदर उन्होंने हिस्सा भी लिया, मैराथन के अंदर कई बार सर।
کل کی تاریخ میں یعنی جمعرات کی تاریخ میں ولیمہ خان صاحبہ کے ساتھ موجود بھی تھے، بلکہ منگل کی پیشی میں ولیمہ خان صاحبہ کے ساتھ موجود بھی تھے اسلام آباد میں اڈیالہ جیل کے باہر. تو یہ تمام چیزیں تو تھیں، لیکن اس کے باوجود یہ کیا تو اچھا خاصا ہوا. تو پھر جج صاحب نے کہا میں کیا کروں، اتنا کبا کیسے سفید کروں. ان کا تھوڑی بریک لیتے ہیں. تھوڑی بریک لینے کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کا مقابلہ کرنا، سر تگڑے وکیل کا مقابلہ کرنا بھی جج کے بس کے، وہ بھی اس طرح کے جج جو جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ ہے ہی کمپرومائز. سر 27 ماہ بعد ایک بندہ پاکستان میں ہے، پاکستان آ رہا ہے جا رہا ہے، آ رہا ہے جا رہا ہے، ڈیالہ بھی جاتا ہے، ماموں سے بھی ملتا ہے، اس کا کسی سیاسی سرگرمی میں کوئی تعلق نہیں ہے. اچانک اس کو گرفتار کر لی جائے صرف اس وجہ سے کہ شیر افضل مروت صاحب نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ اس دن حسان خان کے ساتھ وہ بھی موجود تھے، تو پھر ان کو ضمنیوں کے اندر ڈال دیا. تو اچھا خاصا مذاق ہوا. پھر تھوڑی دیر بعد جب باہر آئے تھے، جب باہر آئے تو سر اس کے بعد کیا تھا 8 روزہ ان کا جسمانی ریمانڈ منظور کر دیا گیا ہے. تو جناب میں نے بتایا جج منظر علی گل صاحب نام ہی کافی ہے. تو جو گیم چل رہی ہے سر اس میں تو یہ گیم بھی شامل ہے. اور اس کے علاوہ سر دوسری گیم کیا ہے آپ کو پتا ہے، سہیل بڑائی صاحب کا کالم تھے، وہ سہیل بڑائی صاحب کی اب تو بھی سہیل بڑائی صاحب بھی معصوم نظر آنے لگ گئے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، مجھے خود بھی نہ. تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جس طریقے سے ان سے متعلق بتایا کہ جناب انہوں نے سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے اور یہ سب کیا نا، تو اب فرٹرنیٹی بول رہی ہے تو ذرا ایک دو چیزیں ذرا سن لیں تو پھر آپ کو چیزیں سمجھ آ جائیں گی میں کس بنا پہ کہہ رہا ہوں. نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں، انہوں نے کہا اب سہیل بڑائچ کچھ نہیں کریں گے. ابھی جو رد عمل ہے وہ بھی بتاتا ہوں. انہوں نے کہا اب سہیل بڑائچ صاحب کچھ بھی نہیں کریں گے. جب آپ قریب ہو جاتے ہیں، واہ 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 واہ، جب آپ قریب ہو جاتے ہیں تو اس پر آپ پر بہت سی پابندیاں بھی لگ جاتی ہیں. وہ بیسیکلی مقتدی یا آرمی چیف یا اسٹیبلشمنٹ سے متعلق بتانا چاہ رہے ہیں. بہت سے رسک بھی ہوتی ہیں. اب سہیل بڑائچ کچھ بھی نہیں کریں گے، بیچارے اٹھیں گے اور اپنے کپڑے جھاڑیں گے اور بیٹھ جائیں گے. یہ نجم سیٹھی صاحب کا تجزیہ ہے، مطلب وہ بھی ماضی میں پورے تجربے کار رہے ہیں. اعزاز سید صاحب ڈیفینڈ کرتے ہیں، انہوں نے کہا مکمل متفق ہوں جی. انہوں نے کہا اختلاف رائے ہونا اچھی بات ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کا سمجھ میں آتی ہے، لیکن فوجی ترجمان ہیں جی، انہیں سہیل بڑائی صاحب جیسے سینئر صحافی سے متعلق اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے کہ سستی شہرت کے لیے اور یہ تمام چیزیں. حسن ایوب صاحب نے بھی میرے سے بات کی تھی اور مجھے یہی بات انہوں نے بتائی کل پروگرام میں بھی. اچھا اس کے علاوہ سیکنڈ رد عمل بھی سنیں جی. سیکنڈ رد عمل آیا ہے جی انصار عباسی صاحب کا. انصار عباسی صاحب کہتے ہیں سہیل بڑائچ کا رد عمل تو نہ آیا، لیکن انصار عباسی کا رد عمل اس سلسلے میں کہ سہیل بڑائچ کے متعلق الفاظ کا چناؤ ڈی جی آئی ایس پی آر کو مناسب کرنا چاہیے تھا. کہتے میری سہیل بڑائچ سے بات نہیں ہوئی. اچھا یہ حیرانگی کی بات ہے انصار عباسی صاحب کی سہیل بڑائچ صاحب سے بات نہ ہوئی ہو. میں نے کہا بات نہیں ہوئی، لیکن غلطی کس کی تھی اور کہاں غلطی ہوئی نہیں معلوم، لیکن آئی ایس پی آر کو جواب کا حق حاصل ہے. لیکن میری رائے میں ڈی جی آئی ایس پی آر کو الفاظ کے چناؤ ذرا مناسب کرنا چاہیے تھا. تو سہیل بڑائی صاحب تو بول نہیں سکتے بقول نجم سیٹھی صاحب کے کپڑے جھاڑیں گے اور اٹھ کے چلے جائیں گے، لیکن ان کے دوست احباب ان کے موقف کی تائید کریں. اور کل ویسے بھی جو صاحب جنہوں نے پروگرام ہوسٹ کیا تھا نا، اس نے خود بھی بتا دیا کہ ٹیبل پہ یہ ساری باتیں ہوئی تھیں، یہ ساری باتیں ہوئی تھیں. اس کے کانٹیکسٹ کو انہوں نے اس کے ساتھ جوڑا. یہ سارے سوال سہیل بڑائی صاحب نے کیے تھے. ہاں وہ جو 2 گھنٹے میری ملاقات رہی وہ بات جھوٹ ہے، وہ بالکل جھوٹ ہے، لیکن یہاں یہ بات نہیں. اچھا دوسرا میسج، اب کل منی فاروق صاحب کی طرف سے ایک میسج آیا کہ جناب عمران خان صاحب کی نا 26 مئی کو ہاں جی عمران خان صاحب کی نا 9 مئی کے حوالے سے نا، جب عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے، تو ان کو نیب کی عدالت میں نیب کی حراست میں دیا گیا تھا، اور وہاں سے انہوں نے کچھ کالیں کی تھی، وہ آڈیو ویڈیو سب آتا ہے. تو کم از کم یہ بھول جائیں کہ عمران خان صاحب کی کوئی ضمانت ہونے جا رہی ہے. تو ایک دم سپریم کورٹ کے اس فیصلے میں جس میں 8 کیسز میں عمران خان صاحب کی ضمانت تھی، اس پہ یہ رد عمل آیا. چلے سمجھ میں مجھے آ گئی کہ جی میسج آ گیا. منی فاروق صاحب کہہ رہے کہ جو کوئی ضمانت بار بار نہیں آ رہی، کوئی ایسی بات نہیں ہے. مگر سر بات میں نے بولا کہ کچھ چیزیں کیلکولیٹر کے اندر نہیں ہے نا، وہ کیلکولیشن کے اندر نہیں ہے. انصار عباسی صاحب آج باقاعدہ پھر لکھ رہے ہیں، انہیں کہا حکومت سے متعلقہ حکام مطمئن ہے، حکومت سے متعلقہ حکام مطمئن ہے. کتنے مطمئن ہیں؟ وہ شہروز کی گرفتاری سے اندازہ لگا لے کہ رانا ثناء اللہ کو بھی نہیں پتا کہ پولیس کے پاس ہے یا نہیں ہے. پولیس ان سے بھی سچ بات نہیں کر رہی اگر پولیس نے اٹھایا ہو تو. انہوں نے کہا عمران خان سے متعلق حکام مطمئن ہے کیونکہ عمران خان کو مستقبل قریب میں جیل سے رہا ہوتا نہیں دیکھ رہے. جس وقت پی ٹی آئی سپریم کورٹ کی طرف سے 9 مئی سے متعلق 8 مقدمات میں عمران خان کی ضمانت پر خوشی منا رہی ہے، اسی وقت دوسری جانب کے حالات پارٹی کے لیے باعث اطمینان نہیں ہے. یہ میسج آیا جی.
پی ٹی آئی اس کے حامی بانی چیئرمین عمران خان کو جیل سے باہر دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن مستقبل قریب میں ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اعلیٰ عدلیہ کی اعلانیہ پالیسی کے مطابق القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کی سزاؤں کے خلاف اپیلوں کی سماعت کئی ماہ بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں متوقع ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ پہلے ہی واضح کر چکی کہ اپیلیں آئندہ سال یعنی 2026 میں سماعت کے لیے مقرر کی جائیں گی۔ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی یہ ہدایت دے چکی ہے مختلف نوعیت کی اپیلوں کی ترجیح دی جائے۔ عمران خان کے کیس کے فوری سماعت کا معاملہ غیر اہم ہو چکا ہے۔ عمران خان صاحب کے کیسز کی فوری سماعت کا معاملہ غیر اہم ہو چکا ہے۔ پھر پوری تفصیل بتائی کہ عمران خان صاحب اپیل میں 14 سال کی سزا ہوئی بھی ہے القادر ٹرسٹ میں، اور یہ تمام چیزیں انہوں نے بتائیں۔ اس سے پہلے 2017 کے کچھ کیسز سے وہ آنا، تو عمران خان صاحب کی کیسز کو پریورٹی نہیں ہے۔ ان تمام چیزوں کے تھرو ایک میسج ضرور پاس کیا گیا ہے کہ سب اچھا نہیں ہے جی، سب اچھا نہیں ہے۔ حالانکہ 31 جنوری 2025 کو عمران خان صاحب کی اپیل دائر کی گئی تھی، اور اب کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کا فیصلہ مختلف عدالتوں میں عمران خان کے خلاف مقدمات کے بعد فیصلے کے بعد ہوگا، اور 2026 میں اسلام آباد ہائی کورٹ اس کی طرف جائے گی۔ بہرحال فورس تو کیا ہوا ہے پاکستان طریقے سے، پریشر بھی ڈال رہی ہے، لیکن بہرحال اپنے کچھ کیا کہتے ہیں اسپوکس پرسن یا اپنے کچھ نمائندے کے تھرو طاقتور اپنے میسج بھی ساتھ ساتھ دے رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے۔ تبھی یہ علیمہ خان صاحبہ کی شکل میں ہو یا ماہرنگ بلوچ صاحبہ کی شکل میں ہو، اس باری تھوڑا خواتین نے پریشان کیا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ باقی مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔